जुल्फ़ी नॉलेज लैंड में खुश आमदीद। तारिक बिन ज़ियाद। शहज़ादी फ्लोरिंडा ने कहा, वाह, मैंने तुम्हारी शान के ख़िलाफ़ क्या बात की है। मेरा मतलब तो ये है कि शेर और दुम के बग़ैर जिस शेर की बात तुम कर रहे हो वो भी दुम के बग़ैर ही है। तारिक बिन ज़ियाद ने गार के अंधेरे में गुम होते हुए कहा। तूफ़ान की शिद्दत में ताहाल कोई कमी ना आई। गार के अंदर ही तारिक बिन ज़ियाद को चंद सूखी हुई बेलें और खुश्क घास वगैरह मिल गई थी, जिससे उन्होंने आग रोशन करके सर्दी की शिद्दत को ख़त्म कर दिया। शहज़ादी फ्लोरिंडा और तारिक बिन ज़ियाद के दरमियान आग का अलाव रोशन था। तारिक बिन ज़ियाद ने अपना जुब्बा भी उतार कर शहज़ादी फ्लोरिंडा को दे दिया था ताकि शहज़ादी फ्लोरिंडा सर्दी से बच सके। इस जुब्बे से शहज़ादी फ्लोरिंडा को बहुत सुकून मिला था। अब वो ऊँघने लगी थी। आहिस्ता आहिस्ता तूफ़ान का ज़ोर भी ख़त्म हो गया था। तारिक बिन ज़ियाद जाग रहे थे। इनको जाग कर इस लड़की की हिफाजत करना थी, इन दरिंदों से जो ऐसे मौसम में पनाह लेने के लिए गारों में चले आते हैं। तारिक बिन ज़ियाद एक अनजानी लड़की के हुस्न से बुरी तरह मुतासिर हो गए थे। ज़िंदगी में पहली बार उन्होंने किसी औरत की तरफ मोहब्बत की नज़र से देखा था। इनके दिल ने एक मर्तबा इनको बताया था कि सिपाही तलवार के बजाय किसी औरत से भी मोहब्बत कर सकता है। वो तंबा हाकिम थे और अपने आका और वाली अफ्रीका मूसा बिन नसीर से जंगी मामलात में मशवरा करके लौट रहे थे कि रास्ते में इस तूफ़ान ने आ लिया। आपने अपने दिल ही दिल में कहा, ये आँच देती हुई बरसात की रात इब्ने ज़ियाद को ज़िंदगी भर याद रहेगी, जो इसने एक आसमानी हूर के करीब रहकर गुजारी और फिर भी अल्लाह ताला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर कायम रहा। उधर उतलस के नर्म नाजुक और खूबसूरत गदों पर सोने वाली शहज़ादी को भला पत्थर के बिस्तर पर कैसे नींद आ सकती थी। शहज़ादी फ्लोरिंडा करवटें बदल रही थी, लेकिन आखिर एक मशहूर मुहावरा नींद तो सूली पर भी आ जाती है कि मुस्ताक के मुताबिक शहज़ादी फ्लोरिंडा को भी इन पत्थरों के बिस्तर पर नींद आ ही गई और इसकी हिफाजत के लिए ख्याल से तारिक बिन ज़ियाद रात भर जागते रहे। यहूदा अपने यहूदी दोस्त के पास। यहूदा अपना घर और सारी पूंजी छोड़कर भागा। वो भागता ही चला गया। शहर से बाहर एक और दौलतमंद यहूदी कैसर रहता था। इसका बड़ा दोस्त था। वो सीधा वहीं पहुंचा। उसने इस हाले ज़ार में जो यहूदा को देखा तो पहले बड़े तपाक और इखलाक से मिला, फिर हैरत और इस्तजाब के साथ पूछा, यहूदा, ये क्या हाल है। यहूदा रोने लगा। इसकी परी पैकर बीवी रॉक्सीन की आंखों से मोती बरसने लगे और मार्टीन वो खामोश थी जैसे एक नहायत हसीन व जमील तस्वीर। कैसर ने फिर पूछा, यहूदा, बताओ क्या माजरा है। यहूदा ने रोती आवाज़ में सारा माजरा सुना डाला और कहा, क्या तुम पनाह दे सकोगे हमें। कैसर के चेहरे पर खुशी व इस्तराब के आसार तारी हो गए। इसने कोई जवाब नहीं दिया। रॉक्सीन बोली, तुम हमारे हम मज़हब हो, तुम्हारे सिवा और हम कहाँ जा सकते हैं। कौन हमें सहारा देगा। कैसर अब भी खामोश था। मार्टीन ने नफ़रत भरी निगाहों से कैसर को देखा और कहा, माँ, ज़िंदगी इतनी कीमती तो नहीं होती कि इसके लिए ज़िल्लत सही जाए। चलो हम अपने आप को पुलिस के हवाले कर दें। ज़्यादा से ज़्यादा यही होगा, ना कि हम मार डाले जाएं। सो इस ज़िंदगी से मौत कई हज़ार दर्जे अच्छी है। लेकिन यहूदा गिरफ़्तार होने और मरने के लिए तैयार नहीं था। इसने कहा, नहीं नहीं बेटी, तू हर जगह भड़क उठती है। मौका महल देखकर बात किया कर। ये हमारे दोस्त हैं, ये हमें गिरफ़्तार नहीं होने देंगे। ये हमें मरता नहीं देख सकते, ये पनाह देंगे हमें। कैसर अब तक खामोश था। यहूदा ने बड़ी बेबसी के साथ अपने दोस्त के शाने झंझोड़ डाले और कहा, कैसर, तुम खामोश क्यों हो। अब उसका कुफले सकूत टूटा। उसने कहा, मैं खामोश क्यों हूँ तुम जानते हो। यहूदा ने कहा, बिल्कुल नहीं। कैसर जहर में बुझी हुई हंसी हंसा और उसने बड़ी मलाइमत से कहा, मैं तुम्हें बचाना चाहता हूँ, लेकिन सोच रहा हूँ कि क्यों कर बचाऊँ। ईसाई अपना शिकार आसानी से नहीं छोड़ते। तुम्हारी तलाश में पुलिस घूम रही होगी और वो यहाँ किसी यहूदी घर को नहीं छोड़ेगी। आज हर यहूदी के घर में तुमको ढूंढा जाएगा और जहाँ तुम मिल जाओगे पकड़ लिए जाओगे। फिर ना तुम्हारी खैर है और ना तुम्हारे बचाने वाले की। यहूदा की आंखों से फिर आंसू जारी हो गए। उसने बड़ी बेताबी से कैसर के हाथ लिए।
پھر اس کے پاؤں چھوئے۔ کیا تم مجھے پناہ نہ دوگے؟ اس نے بڑی بےتابی سے کیسر کے ہاتھ لیے، پھر اس کے پاؤں چھوتے ہوئے کہا، کیا تم مجھے پناہ نہ دوگے؟ کیسر نے کہا، بتاؤ کس طرح، کیوں کر؟ یہودا نے کہا، اچھا میں بھاگ جاتا ہوں، شاید کہیں اور پناہ مل جائے، نہ ملی تو مجھے گرفتار ہونے، سزا پانے میں بھی عذر نہیں، مگر کم از کم اتنا تو کرو کہ میری بیوی اور میری بچی کو اپنے ہاں رکھ لو۔ کیسر کچھ سوچنے لگا۔ یہودا زور سے چیخا، کیا ایک یہودی کے ساتھ اتنا بھی نہیں کر سکتا؟ پھر تم حکومت کی نظر میں بھی معتوب نہیں ہو، بلکہ میں جانتا ہوں وزیر اعظم یہودی دشمن ہونے کے باوجود تم پر بھروسہ کرتے ہیں۔ کیسر نے کہا، ہاں تم ٹھیک کہتے ہو، وزیر اعظم مجھ پر کافی بھروسہ کرتے ہیں، لیکن جانتے ہو کیوں؟ یہودا نے جواب دیا، نہیں، بتاؤ۔ کیسر ہنسا اور اس کی ہنسی کتنی زہر میں بھجی ہوئی تھی۔ پھر گویا ہوا، اس لیے کہ میں نے بہت سے یہودیوں کی نشاندہی کرا کے انہیں قتل کرایا ہے۔ یہودا نے حیران ہو کر پوچھا، تم نے؟ کیسر نے کہا، میں نے بہت سی خوبرو اور اشوا طراز یہودی لڑکیوں کو وزیر اعظم اور بادشاہ سلامت کے محل میں پہنچا کر بے عصمت اور بے آبرو کرایا ہے۔ یہودا چیخ پڑا، کیسر تم نے؟ کیسر نے کہا، میں نے بڑے بڑے یہودیوں کی تجوریوں اور خزانوں کی کنجیاں لے جا کر وزیر اعظم اور بادشاہ سلامت کے سامنے ڈال دی ہیں، اور ان مالدار اور دولت مند یہودیوں کو بھیک دیا ہے۔ یہودا پر بے ہوشی کی سی کیفیت طاری ہونے لگی، سر چکرانے لگا اور آنکھوں تلے اندھیرا آنے لگا۔ اگر اس کی بیوی روکسین اور اس کی بیٹی مارٹین اسے سہارا نہ دیتی تو وہ گر پڑتا۔ بڑی مشکل سے وہ آہ کر کے وہیں فرش پر بیٹھ گیا اور اس نے کانپتی ہوئی آواز میں کہا، لیکن کیسر، میں تو تمہیں بہت دنوں سے جانتا ہوں، تم تو میرے بہت پرانے دوست ہو، ہم روزانہ ایک دوسرے کے پاس بیٹھا کرتے تھے۔ کیسر کی آنکھیں سرخ ہو گئیں، وہ بگڑ کر بولا، تو اس سے کیا ہوتا ہے؟ کیا تم مجھے جھوٹا سمجھتے ہو؟ یہودا نے سہمے ہوئے کہا، نہیں میرے دوست۔ کیسر نے کہا، میں جھوٹ نہیں بولتا، سچ کہتا ہوں، میں نے وہ سب کچھ کیا ہے جو تم سے کہہ چکا ہوں، اور صرف اسی طرح میں اپنی دولت، عزت اور اپنی لڑکیوں کی ناموس بچاتا رہا ہوں، ورنہ میں بھی آج اسی طرح کہیں پناہ مانگ رہا ہوتا جس طرح تم۔ یہودا نے کہا، کوئی حرج نہیں میرے دوست، تم نے جو کچھ کیا اچھا کیا، میں تم پر اعتراض نہیں کرتا، میں تو تمہاری شخصیت سے فائدہ اٹھانا چاہتا ہوں۔ جب تم اتنے بڑے کارنامے سر انجام دے چکے ہو تو پھر ہم تباہ حالوں کو ضرور بچا سکتے ہو۔ کیسر نے کہا، ہرگز نہیں۔ اب یہودا کی بیوی روکسین نے ضبط نہ ہو سکا، وہ بلکتی ہوئی بولی، لیکن کیوں؟ کیسر نے کہا، اس لیے کہ تمہیں پناہ دے کر میں اپنا بھرم کھو دوں گا، میری وقت ختم ہو جائے گی، تمہاری طرح میں بھی پکڑ لیا جاؤں گا، اور میرا بھی وہی حشر ہوگا جو تمہارا ہونے والا ہے۔ روکسین بیچاری کیا کہتی، لیکن یہودا نے ایک مرتبہ پھر ہمت کی اور کہا، میرے دوست، کیا تم میری سفارش بھی نہیں کر سکتے؟ کیسر نے کہا، افسوس کہ نہیں۔ یہودا نے لرزتی ہوئی آواز سے کہا، میں اپنا مکان نہیں چاہتا، دولت نہیں چاہتا، باغات نہیں چاہتا، ساز و سامان بھی نہیں چاہتا، یہ سب چیزیں تم لے لو اور اپنے وزیر اعظم اور بادشاہ سلامت کی خدمت میں ایک حقیر تحفے کے طور پر پیش کر دو۔ اس کے بدلے میں صرف اتنا کروں کہ چند روز کے لیے ہمیں پناہ دے دو۔ کیسر نے پوچھا، چند روز کے بعد تم کیا کرو گے؟ یہودا نے بے بسی کے ساتھ کہا، یہ دیش چھوڑ کر کہیں اور چلے جائیں گے۔ کیسر کچھ دیر سوچتا رہا، پھر اس نے کہا، لیکن تم نہیں جا سکتے کہیں بھی۔ یہودا نے کہا، کیا مطلب؟ کیسر نے کہا، تمہیں نہیں جانے دیا جائے گا۔ یہودا بولا، کیوں آخر؟ کیسر نے کہا، تم اپنے ساتھ بہت بڑی دولت لیے جا رہے ہو اور حکومت اسے گوارا نہیں کر سکتی۔ یہودا نے عاجزی کے ساتھ کہا، کیسر، میں جانتا ہوں تم بڑے مسخرت ہو، لیکن یہ وقت مذاق کا نہیں۔ کیسر نے سنجیدگی کے ساتھ کہا، مذاق نہیں کرتا، سچ کہتا ہوں، روکسین تمہاری بیوی اور مارٹین تمہاری بیٹی بہت بڑی دولت ہیں، پولیس افسر کے گھر سے لے کر بادشاہ کے محل تک ان کی اچھی سے اچھی قیمت لگے گی، انہیں ساتھ لے جانے کی کوشش کرو گے تو خود بھی نہ جا سکو گے۔ یہودا نے گلوگیر آواز میں کہا، کیسر،
خدا سے ڈرو، کیا تمہاری کوئی لڑکی نہیں ہے؟ کیسر نے جواب دیا، کیوں نہیں، میں 3 لڑکیوں کا باپ ہوں۔ یہودا نے کہا، کیا تم سمجھتے ہو وہ بچ جائیں گی؟ کیسر نے جواب دیا، انہیں کے بچانے کے لیے تو یہ سب پاپڑ بیلنا پڑ رہے ہیں۔ یہودا حیرت سے کیسر کی طرف دیکھنے لگا۔ کیسر نے کہا، اگر میں یہودیوں کو بچاؤں تو خود کو نہیں بچا سکتا، اگر میں اپنی ہم مذہب عورتوں اور لڑکیوں کی آبرو اور عصمت کی حفاظت کروں تو اپنی لڑکیوں کی آبرو و عصمت کی حفاظت نہیں کر سکتا، اور یہ انسان کی فطرت ہے کہ پہلے وہ اپنا بھلا دیکھتا ہے پھر کسی دوسرے کا۔ میں ہر قیمت پہلے اپنے آپ کو بچاؤں گا، پھر کسی دوسرے کے بارے میں سوچوں گا۔ اب پھر مارٹین سے ضبط نہ ہو سکا، وہ اپنے باپ سے مخاطب ہو کر بولی، آپ بہت اچھی جگہ آئے اور واقعی یہ بہت سچے یہودی ہیں۔ وہ کچھ اور کہنا چاہتی تھی کہ کیسر نے اس کی بات کاٹتے ہوئے کہا، بیٹی تم اس سے زیادہ کڑوے طعنے مجھے دے سکتی ہو اور خاموشی کے ساتھ میں انہیں سن لوں گا۔ ان باتوں کا اب مجھ پر ذرا بھی اثر نہیں پڑتا، لیکن کروں گا وہی جو کہہ رہا ہوں۔ بہرحال مجھے اپنی جان یہودا سے اپنی بچیوں کی آبرو تم سے زیادہ عزیز ہے۔ یہ باتیں ہو رہی تھیں کہ کیسر کا ایک ملازم آیا اور ادب سے سر جھکا کر کھڑا ہو گیا۔ کیسر نے پوچھا، کیا ہے؟ اس نے جواب دیا، پولیس نے سارے گھر کا محاصرہ کر لیا ہے اور افسر اعلیٰ صاحب۔ کیسر نے جملہ پورا کیا، تشریف لا رہے ہیں۔ یہی نا ایپیسوڈ 36 اختتام پذیر ہوئی۔